کورونا وائرس کے حوالے سے کچھ احتیاطی تدابیر. اپنے ہاتھوں کو صابن اور پانی سے بار بار اچھی طرح دھوئیں. اپنی آنکھوں، چہرے اور ناک کو ہاتھ بالکل نہ لگائیں. چھینکتے وقت ٹیشو پیپر کا استعمال کریں، اور اگر ٹیشو پیپر استعمال کر لیا تو اس کو محفوظ طریقے سے ڈسٹ بن میں ڈال دیں. موجودہ صورتحال کا یہ بھی تقاضا ہے کہ آپ مسافہ نہ کریں، بلکہ دور سے دوستوں کو آپ کو سلام کر کے انہیں خوش آمدید کہیں. اگر کسی کو کھانسی آئے یا کوئی چھینک مارے، اس سے کم از کم 3 فٹ کا فاصلہ رکھیے. اگر آپ کو گلے میں تکلیف محسوس ہو یا بخار ہو مسلسل، تو پھر فوری طور پہ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کیجیے. ایک اور احتیاطی تدبیر، گھر سے باہر نہ نکلنا ہے. اگر ہم سب مل کر ان احتیاطی تدابیر پر عمل کریں تو اس سے ہم کورونا وائرس کے پھیلنے کے امکانات کو کم سے کم یعنی محدود کر دیں گے. اسی میں آپ سب کا ہمارا فائدہ ہے.